میری ہمت کو سراہو میرے ہمراہ چلو، میری ہمت کو سراہو میرے ہمراہ چلو، میں نے ایک شمع جلائی ہے اندھیروں کے خلاف۔ ناظرین آداب، میں اسد بستوی اس وقت تیز نیوز چینل کے دفتر بسوا کلیان میں حاضر ہوں، اور اسی نیوز چینل کے حوالے سے آپ سے ایک اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آنے والی 17 تاریخ کو حلقہ بسوا کلیان اسمبلی کا جو ضمنی الیکشن ہونا ہے، اس میں آپ کے ہر دل عزیز اور بے باک لیڈر جناب عبدالرزاق بابا چودھری صاحب کو ڈھیر سارے ووٹوں سے کامیاب کریں، کیونکہ بابا چودھری صاحب صرف الیکشن کے لیڈر نہیں ہیں، بابا چودھری صاحب اس لیڈر کا نام ہے کہ وہ ہمیشہ آپ کے درد کو اپنا درد سمجھتے ہیں، آپ کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھتے ہیں۔ آپ جب جب انہیں آواز دیتے ہیں وہ آپ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے یہ نہیں دیکھتے کہ دن ہے یا رات ہے، دھوپ ہے یا برسات ہے، جب جب آپ نے آواز دیا وہ دوڑ کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ لہٰذا بسوا کلیان کے تمام نوجوانوں سے، ماؤں سے، بہنوں سے، بزرگوں سے میری یہ اپیل ہے کہ اس بار بابا چودھری صاحب کو آپ فراموش نہ کیجیے، آپ ڈھیر سارے دعاؤں سے، ڈھیر سارے ووٹوں سے عبدالرزاق بابا چودھری صاحب کو کامیاب کریں۔ بہت شکریہ۔ یاد رہے کہ آنے والی 17 اپریل کو آپ مجلس اتحاد المسلمین کے کینڈیڈیٹ بابا عبدالرزاق چودھری صاحب، جن کا چناؤ نشان پتنگ ہے اور آپ کو پتنگ کا بٹن دبا کر ڈھیر سارے ووٹوں سے بابا عبدالرزاق چودھری صاحب کو کامیاب کرنا ہے۔